बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। मुल्क भर में रैलियां, हजारों अफराद सड़कों पर, खौफ के बुत टूट गए, इमरान खान जिंदाबाद के नारों की गूंज। इमरान खान का यौम आज़ादी के हवाले से पूरी कौम के नाम पैगाम, और ये पैगाम कहां से जारी किया गया इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और फिर निगरान वज़ीर आज़म के इस्तीफे का माजरा क्या है, क्या वो अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी कर पाएंगे। और फिर शहबाज शरीफ का जाते जाते कौम से अलविदाई खिताब, आंख का तारा कर गया कबाड़ा, ये माजरा क्या है। 488 दिन किस तरह मुल्क का कबाड़ा किया गया, इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। और फिर सिविल बालादस्ती दफन हो गई, राना सनाउल्लाह का एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से इंतहाई अहम बयान। वोट को इज्जत दो का नारा मनोमन मट्टी तले दफन हो गया। नवाज शहबाज तारा सितारा की जोड़ी, क्या नवाज शरीफ भी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा बनेंगे, और क्या वो भी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को प्यारे हो गए, ये भी बताएंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर इमरान खान की गिरफ्तारी की एक और कहानी, पुलिस अफसरान की जुबानी जो है वो सामने आई, काजू और बादाम खिलाए गए, ये क्या है ये भी आपको बताएंगे। और ये कहानी कहां से शुरू हुई। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि पूरे मुल्क में आज रैलियां हुई, खौफ के बुत टूट गए, इमरान खान के नारों की गूंज। पूरा पाकिस्तान आज इमरान खान से इजहार यकजहती के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान के झंडे उठाए सड़कों पर निकल आया। मुल्क भर में रैलियां निकाली गई, आतिशबाजी की गई, लाहौर लिबर्टी चौक लोगों से भर गया, और इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिंदाबाद के नारे जो हैं वहां पर लगाए गए। और इसी तरह पेशावर किसका, पेशावर इमरान खान का नारा जो है वो केपी में लगाया गया। और फिर इस्लामाबाद में भी नौजवानों ने बड़ी तादाद में 0 पॉइंट से D तक भरपूर आज़ादी रैली का इनेकाद किया, और लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे लेकर बाहर निकले हैं। ये आमतौर पर होता नहीं है, यौम आज़ादी पर सिर्फ पाकिस्तान के झंडे लहराए जाते हैं, लेकिन इस दफ़ा हमने ये देखा कि साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे भी लहराए गए। एक क्रैकडाउन किया गया है पूरे मुल्क के अंदर, जहां भी पाकिस्तान पीपल्स तहरीक इंसाफ का झंडा नजर आया, पुलिस हरकत में आई और लोगों को गिरफ्तार किया गया है। और पैगाम ये दिया गया कि जनाब, ये रियासत दुश्मन जमात है, लिहाजा हम इसको हर हद तक जाकर जो है वो रोकेंगे। इस मौके पर जहां पर क्रैकडाउन किया जा रहा था ना, तो खान साहब ने अपने जेल जाने से पहले बहुत सारे पैगामात जो हैं वो रिकॉर्ड करवा दिए थे, और यौम आज़ादी की मुनासबत से भी अपना पैगाम वो रिकॉर्ड करवा कर गए। खान साहब की तहरीक का जो नारा है वो हकीकी आज़ादी की जंग है, और यौम आज़ादी पर हकीकी आज़ादी का नारा जो है वो लगाया है इमरान खान ने, क्योंकि आज़ादी हमें ब्रिटिश राज से तो मिल गई थी, लेकिन असल आज़ादी जो हमारे हकूक़ की आज़ादी थी शायद हमें साम्राज्य से नहीं मिल सकी, और इसीलिए हकीकी आज़ादी का नारा जो है वो लगाया गया। माफिया से आज़ादी नहीं मिल सकी। आज भी हम खौफ के बुत जो है वो तोड़ने को तैयार नहीं है, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने कोशिश की और वो बाहर निकले, और उन्होंने अपना पैगाम जो है वो बाकायदा तौर पर रिकॉर्ड करवाया। इमरान खान ने अपने 2 मिनट के पैगाम में ये कहा कि पाकिस्तान एक ख्वाब था, इकबाल और कायद का उनकी जदोजहद थी कि हिंदुस्तान के मुसलमान आज़ाद हों, और वो इस तरह आज़ाद हों जिस तरह मदीने में हुकूमत थी। इसमें इंसाफ था, इसमें लोगों को इंसाफ देकर आज़ाद किया जाता। जिन माशरों में इंसाफ होता है वहीं खुशहाली आती है। हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, पाकिस्तान में सब कुछ है। मेरिट और इंसाफ खुशहाली लेकर आता है, और मेरी सबसे अपील है कि आपने आज से इस मुल्क के लिए जदोजहद करनी है, इस मुल्क को बेहतर करना है, और ये बेहतर तब होगा जब हम इसके मुस्तकबिल के लिए जदोजहद करेंगे। व्यूअर्स, एक हमारे शहबाज शरीफ साहब भी हैं, ये पैगाम था इमरान खान का, जिसे आपने जेल में डाल दिया, जिस पर झूठे मुकदमात बना दिए गए, तोहफे लिए, बेचे क्यों, ये इल्ज़ाम है। और वो पैसा कहाँ पर है, ये आपने इल्ज़ाम लगाकर इमरान खान को पाकिस्तान की सियासत से माइनस करने की भोंडी हरकत तो की, लेकिन पाकिस्तान की आवाम के दिलों से आप कैसे माइनस करेंगे। तुम उसकी सियासत को तो ख़त्म कर सकते हो, मगर उसके नज़रिए को कैसे मारोगे,
یہ ایک بنیادی سوال ہے طاقتوں کے سامنے، اور آج بھی اس کا حل جو ہے وہ تلاش کیا جا رہا ہے۔ ایک لیڈر نے 2 منٹ تقریر کی اور ایک سیاستدان کئی منٹ بولتا رہا۔ 2 منٹ میں اس نے قوم کے بچوں کو ایک نیا راستہ دکھا دیا، اور کئی منٹ بولنے والا بھی کوئی دلیل نہیں دے سکا کہ پچھلے 16 ماہ میں اس نے کیا کیا ہے۔ یہ آنکھ کا تارا ہے، 16 ماہ میں ملک کا اس نے کباڑہ کیا۔ اور شہباز شریف صاحب 3 باتوں پر بضد آج ہمیں نظر آئے۔ ایک، ہم سے نہیں ہوگا، ہم نے کوشش کی، اور اگر ہمیں دوبارہ موقع ملا تو اس کو مت لے کر آنا، اگر اس کو لے کر آئے تو شاید وہ ہمیں چلنے نہیں دے گا۔ یہ ان کی تقریر کا لب لباب تھا، قوم کو اندھیروں میں دھکیل دیا۔ یہ فرق ہوتا ہے ایک سیاستدان کی تقریر میں جو کئی گھنٹے کئی دن بھی بولتا رہے تو قوم کے سامنے کوئی منزل نہیں ہوتی، اور اگر کوئی 2 منٹ بھی بولے گا تو منزل کا تعین بھی ہو جائے گا، اور کس راستے پہ چلنا ہے وہ بھی قوم کے سامنے بہت زیادہ کلیئر پکچر جو ہے وہ آ جاتی ہے جب ایک لیڈر بولتا ہے۔ ویورز، شہباز شریف صاحب کی الوداعی تقریر کے اہم نکات اور چند اہم سوالات۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم آئین کے راستے سے آئے تھے اور اسی راستے پر چلتے ہوئے ضمیر اور قلب کے اسی اطمینان کے ساتھ جو ہے وہ واپس جا رہے ہیں۔ اب انہوں نے کیا بات کہی، کون سے قلب کی وہ بات کر رہے ہیں اور کون سے ضمیر حسین شاہ کی وہ بات کر رہے ہیں؟ شاید اس رات کو کیا ہوا تھا، شہباز شریف صاحب اپنے چہرے پر ہاتھ رکھ کر بار بار دروازے کی طرف دیکھتے تھے کہ مجھے جلد سے جلد وزیر اعظم کیوں نہیں بنایا جا رہا، جو مجھ سے وعدہ کیا گیا ہے اور جو ہم نے یہ کھیل کھیلا، طاقتیں کہاں پر ہیں، مدد کہاں پر ہے اور مدد کب آئے گی؟ اس رات کی تاریکی میں جو کالا جادو کیا گیا، کالے کوٹوں میں جو لوگ سپریم کورٹ کی سفید بلڈنگ میں پہنچے اور جس قسم کا کالا جادو پاکستان کی جمہوریت پر کیا گیا، شاید شہباز شریف صاحب کو یاد نہیں ہے۔ لوگوں کی کروڑوں کی بولیاں لگانا، انہیں سندھ اور پنجاب ہاؤس میں ٹھہرانا، انہیں اسٹیبلشمنٹ سے پیغامات دلوانا، عمران خان کے بقول اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے فون کالز جانا کہ ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں، آج سے ہماری تمہاری جو منزلیں ہیں وہ مختلف ہیں، الگ ہو گئی۔ سیاستدانوں کا امریکی ایمبیسی میں چکر لگانا، کیا یہ آئینی کام تھا؟ اور کیا یہ شہباز شریف صاحب کو یاد ہے جو وہ بار بار کہتے ہیں کہ ہم ایک آئینی راستے سے آئے تھے اور اب ہم اسی آئینی راستے سے واپس جا رہے ہیں؟ آج بھی کالا کوٹ پہن کر اگر اس رات کو کالا جادو نہ کیا جاتا پاکستان کی جمہوریت پر اور یہ کہہ دیا جاتا کہ جو کچھ ہونا تھا ہو گیا، جاؤ اور جا کر ملک کے اندر الیکشن کرواؤ اور جمہوریت کا پہیہ جو ہے وہ دوبارہ سے اسے چلایا جائے، تو آج پاکستان یہاں پہ نہ کھڑا ہوتا اور اتنے ہم پیچھے نہ چلے جاتے۔ معیشت کی بارودی سرنگیں پاکستان تحریک انصاف حکومت بچا کر گئی، شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں، کلیم کر رہے ہیں۔ مختصر ترین مدت میں ہم نے پاکستان کو دیوالیہ ہونے اور اس کے نتیجے میں آنے والی بڑی تباہی سے قوم کو بچا لیا۔ اچھا، اب یہ کیا کیا انہوں نے؟ یہ یو اے گئے، یہ سعودی عرب گئے، یہ چین گئے، یہ مختلف ممالک میں گئے، اور انہوں نے بڑا سا کشکول بنا کر قرضہ لے لیا، جسے یہ اپنی کامیابی کہتے ہیں۔ آئی ایم ایف میں انہوں نے مدد مانگی، اور آج تو میں حیران رہ گیا، وہ جو ان کے یہاں پر جو امریکہ کے کرتا دھرتا ہیں، ان کا ایک اشتہار کو میں نے دیکھا اور میری جو آنکھیں ہیں وہ پھٹی کی پھٹی رہ گئی کہ اب ہماری ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر کس طرح امریکی چلیں گے اور ان کا پیغام چلے گا۔ یہ ہے آپ کی نئی ڈپلومیسی، فارن پالیسی، جو بلاول بھٹو زرداری کے ذریعے جو ہے پاکستان میں امپورٹ کی گئی۔ یہ ایک ہی تھا، تاریخ میں وہ ایک ہی آیا جس نے ایبسولوٹ ناٹ کا نعرہ لگایا۔ یہ ان سے نہیں ہوگا۔ اگر آپ یہ توقع رکھتے ہیں نا کہ یہ کہیں گے کسی کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے ایبسولوٹ ناٹ، اب وہ دوبارہ شخصیت جو ہے وہ نہیں آئے گی، اور نہ ہی ان میں اتنا دم خم ہے کہ یہ امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ نعرہ جو ہے لگا سکیں۔ ویورز، حقائق یہ ہیں کہ اگر معیشت پاکستان تحریک انصاف نے خراب کی تو پھر پی ڈی ایم اقتدار میں کیا کرنے آئی تھی؟ کیوں خراب معاشی حالات کی وجہ سے اقتدار لیا؟ اپریل سے ستمبر 2022 تک اسحاق ڈار اور مفتاح اسماعیل کی لڑائی ہوتی رہی، آپ کے سامنے ہے، بلیم گیم چلتی رہی۔ 90 کے قریب کابینہ ارکان رہے، یعنی یہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کابینہ جو ہے یہ اس حکومت کے پاس تھی۔ مہنگائی ملک کی تاریخ کی سب سے بلند سطح پر پہنچتی ہے، لاکھوں لوگ ملک چھوڑ گئے،
IMF کے لیے امریکی سفیروں کی منتیں کی گئی. یہ پہلی دفعہ ہوا کہ آپ کے ملک کا وزیر اعظم جو ہے وہ خود جا کر منت کرتا ہے کہ جناب تاڑی بڑی مہربانی کچھ پیسے دے دیو، اگر آپ نے پیسے نہ دیے تو ہم کسی کو منہ دکھانے جوگے جو ہیں وہ نہیں رہیں گے، لہٰذا وہ پیسے ریلیز کر دیے جاتے ہیں اور پھر ایک حکومت کو بچا کر یہ جو الوداعی خطاب کر رہے ہیں نا، یہ اس نوبت تک یہ اس جوگے جو ہوئے ہیں نا، یہ اس قرضے کی وجہ سے ہوئے. آپ کی خارجہ پالیسی سے لے کر معاشی پالیسی تک اس وقت سب کچھ آپ کی اسٹیبلشمنٹ کو بنانا پڑ رہا ہے. یہ نعرہ لگتا ہے نا کہ جناب آج جو کچھ ہو رہا ہے نا، ہم the credit goes to the establishment of پاکستان. اگر یہ نہ ہوتے تو ملک دیوالیہ ہو جاتا. تو بھائی آپ یہ کام کریں نا، آپ اس جمہوریت کو بند کریں، ہماری بھی مشکل آسان کریں. ہم جو روزانہ آ کر آپ کو بھاشن دیتے ہیں جمہوریت کا، یہ بھاشن بھی ختم ہوگا اور پاکستان کے اندر یہ جن کا ملک ہے وہ سنبھالیں. اور یہ جو انڈائریکٹ آپ بار بار یہ کریڈٹ دیتے ہیں نا، یہ کریڈٹ آپ ڈائریکٹ دیں اور کریڈٹ پھر انہی کو جائے، کیونکہ آپ نہایت نااہل اور نالائق واقع ہوئے اور جو لائق ہیں یہ کریڈٹ ان کو جانا چاہیے. یہ تسلیم کریں اور یہ ملک، یہ جمہوریت، یہ پارلیمنٹ، یہ سینٹ، یہ کابینہ ان کے حوالے کریں جو چاہتے ہیں اور جو انڈائریکٹلی پاکستان کی حکومت جو ہے وہ چلا رہے ہیں، تاکہ ڈائریکٹ جو ہے وہ حوصلہ بڑھے. اور یہ جو انڈائریکٹ آپ حوصلہ بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں نا، یہ اب آپ کو کچھ دنوں میں معلوم ہو جائے گا، کیونکہ پاکستان میں تمام سیاستدانوں کی نا اب شامت آنے والی ہے اور سیاستدان اب ہوں گے پریشان، کیونکہ انہوں نے مانگنا ہے الیکشن اور ان کو الیکشن ملنا نہیں ہے اور کاکڑ صاحب نے توپ چلا دینی ہے، بار بار چلانی ہے اور ان کو سامنے رکھ کر توپ چلانی ہے اور ان کو لگ پتہ جائے گا کہ جناب الیکشن جو ہے، جو عمران خان کہتا تھا نا وہ ٹھیک کہتا تھا اور اب ہمیں عمران خان بننا پڑے گا. آپ نے اگر ایک چیز نوٹ کی ہو نا، میں آگے چل کر تفصیل آپ کے سامنے رکھوں گا کہ اس وقت نا نون لیگ کا بیانیہ جو ہے نا وہ بہت پیچھے چلا گیا، مریم کا بیانیہ بہت پیچھے چلا گیا اور اب ان کے پاس بیانیہ نہیں ہے. یہ 9 مئی کی حد تک جا کر نا عمران خان کے نام پر الیکشن لڑنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ انہوں نے جاتے جاتے یہی کچھ کہا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی ملک کے خلاف بڑی سازش تھی جس کی ماسٹر مائنڈ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت تھی. اب یہ بیانیہ عدالتوں کے مختلف فیصلوں کے بعد غرق ہو چکا ہے. یاد رکھیے گا کون سا 9 مئی؟ جو فریق براہ راست متاثر ہوا تھا اس کی طرف سے تو تفتیش اور عدالتوں میں کوئی پیشی نہیں ہوا. یعنی سوال کیا گیا نا کہ جناب کہاں پر حملہ ہوا، لے کر آؤ فوٹیج، اور فوٹیج آپ کے پاس موجود نہیں ہے. عدالت یہ سوال کرتی ہے. شہریار آفریدی ضمانت کیس میں بھی یہ سوال اٹھایا گیا. ہائی کورٹ جو راولپنڈی بینچ تھا وہاں پر بھی یہ سوال اٹھایا گیا کہ ثبوت کدھر ہیں، ثبوت لائے جائیں. گرفتاریوں کی CCTV فوٹیج ہونی چاہیے، وہ کہاں پر ہے، کون سے لوگ شریک تھے، کس شخص کو نقصان پہنچایا گیا. لیکن کوئی گواہی کہیں پر موجود نہیں ہے. جن لوگوں نے پریس کانفرنسز کی انہیں کیوں چھوٹ ملی، یہ بھی ایک بنیادی سوال ہے. اور جن لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیا، یعنی کہاں پر ہے جی عمران اسماعیل صاحب، کہاں پر ہیں وہ زیدی صاحب ایک آئے تھے، اور جتنے لوگ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر چلے گئے ان کا کیا مستقبل ہوگا. یعنی پاکستان تحریک انصاف کو توڑنا تھا وہ آپ نے توڑ لیا، لیکن ان لوگوں کا مستقبل کیا ہے یہ بھی سوچتے ہوں گے، کیونکہ سارے فواد چودھری نہیں ہیں. میں آج کاکڑ صاحب اور ان کی فیملی کے ساتھ نا فواد چودھری کی ایک تصویر دیکھ رہا تھا اور مجھے حیرانگی ہوئی. اصل میں ایسے ہی کردار ہوتے ہیں جو چڑھتے ہوئے سورج کو سلام کرتے ہیں، اور جب سورج جو ہے وہ نیچے آ جائے گا پھر کیا ہوگا، یہ کسی اور سورج کی جو ہے وہ پوجا شروع کر دیں گے. تو ویورز یہ ہمارے سیاستدان ہیں اور یہی حقائق ہیں. پھر ملک کے عوام پاکستان تحریک انصاف جیسی جماعت کو دوبارہ کبھی اقتدار میں نہ لائیں، یہ ریکویسٹ کی گئی ہے شہباز شریف صاحب کی طرف سے. اب پاکستان کی عوام اس کو کیسے مانتی ہے، حقائق کچھ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ایک جانے والا وزیر اعظم جو کہ خود کو جمہوریت بچانے کا چیمپئن کہتا ہے، جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتا ہے، جو لیول پلینگ فیلڈ اور انتقام نہ لینے کی باتیں کرتا ہے، یہ بات اپنے قوم سے الوداعی خطاب میں کیسے کر سکتا ہے؟ میڈیا کو آزادی اور میڈیا ورکرز کو حقوق دینے کی بات، اور سب سے بڑھ کر پاکستان کو معاشی خود انحصاری کشکول سے نجات دلانے کی بات کرتا ہے، لیکن حقائق اس کے برعکس ہیں. میڈیا کی آزادی کہاں پر سٹینڈ کرتی ہے آپ کے سامنے ہے. پریس کانفرنس میں اگر آپ سوال کریں تو آپ کو نوکری سے نکال دیا جاتا ہے. آپ کے دور میں ارشد شریف کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا. آپ کے دور میں بول چینل پر پابندی لگی. پیمرا نے
कुछ लोगों के नाम लेने पर पाबंदी लगा दी, सहाफ़ियों के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। इमरान रियाज को कई माह गुजर गए, नज़रबंद किया गया, उठा लिया गया, वो कहाँ गया। उसके बच्चे आज भी इमरान रियाज की जो है अपने बाप की राह तकते हैं, लेकिन उन्हें उनका बाप जो है वो नज़र नहीं आता, ना वो आवाज़ आती है, ना वो खुद आता है। और उसके वालिदैन जो हैं इमरान के यकीनन इंतज़ार कर रहे हैं। इसका कौन जवाब देगा? शहबाज शरीफ साहब। जब आपसे सवाल किया जाए आपकी काबीना के लोगों से, तो लोग ये कहते हैं कि जनाब वो तो सहाफ़ी नहीं है। अब इस्टेब्लिशमेंट की ये जो आंख का तारा है ना शहबाज शरीफ, 16 महीनों में बकिया 12 जमातों के साथ मिलकर इस मुल्क का क्या कबाड़ा कर गया है, ये भी आपके सामने रख देते हैं। लंदन बैठे मियाँ साहब को अब इस बात की फिक्र होनी चाहिए कि इस आंख के तारे ने नवाज लीग के वोट को इज्जत दो के नारे को कहां दफन कर दिया है, और नवाज लीग के लिए अपने इस कबाड़े के बाइस इंतखाबी मुहिम कितनी मुश्किल बना दी है, क्योंकि आपके पास कोई नारा मौजूद नहीं है जो आप पाकिस्तान की आवाम के सामने जाकर लगाएंगे। आप क्या कहेंगे? क्या हुआ? बीमार था जी, वापस आ गया हूं। 9 मई के वाकयात, बहुत अफसोस हुआ। इससे इलेक्शन नहीं जीते जाते, क्योंकि 9 मई के गुब्बारे से हवा निकल गई और कहाँ स्टैंड करता है ये बयानिया आपके सामने है। आज एक और भी बहुत अनहोनी ये हुई है कि राना सनाउल्लाह साहब ना मैदान में आए और वो ये कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट को रोल अदा करना चाहिए, सियासत में मुदाखलत करना चाहिए, इसके बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। वो उन्होंने जिस कॉन्टेक्स्ट में ये बात की थी, ऑब्वियसली वो लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे थे, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जनाब वोट को इज्जत दो, ये सब किताबी बातें हैं। और ये वो बात थी जो नवाज शरीफ साहब ने की थी कि वोट को इज्जत दो, और हमें इन किताबी बातों पर आगे नहीं बढ़ना चाहिए बल्कि हमें प्रैक्टिकल होना चाहिए। थानेदार को बुलाने की उन्होंने बात की, यानी वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को ये कह रहे हैं, दावत दे रहे हैं कि जब हालात हमारे से कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे तो फिर हम आपको बुलाएंगे। और जो बयानिया था नवाज शरीफ का, उसके हवाले से उनसे सवाल भी ये किया गया कि कल को जब नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में आएंगे और नवाज शरीफ, जैसा शहबाज शरीफ बार बार ये कहते हैं कि फ़ौज की बदौलत ही सब कुछ मुमकिन हुआ, तो क्या यही नारा नवाज शरीफ साहब लगाएंगे? तो इस पर राना सनाउल्लाह के पास जो है वो कोई जवाब नहीं था और वो खामोश थे। और अगर मैं ये कहूँ कि ओह पे ही जांदी है सिविलियन बालादस्ती और आइन की हुक्मरानी, तो ये बिल्कुल गलत नहीं होगा। और अब उन्होंने खुद ये तस्लीम कर लिया कि पाकिस्तान के अंदर तमाम सियासतदान जो हैं वो सिर्फ प्यादे हैं और इनकी जो डोरें हैं वो कहीं और से हिलाई जाती हैं, और ये कठपुतलियाँ हैं और ये इस्टेब्लिशमेंट की आंख के तारे हैं। और जब तक ये आंख के तारे रहेंगे, ये चमकते रहेंगे। और आपको बताएं कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने अपने एक ट्विटर पैगाम में मुस्ताफ़ी होने का ऐलान किया है, और ये अपनी सेनेटरशिप से मुस्ताफ़ी हो गए, और फिर उन्होंने पार्टी की जो मेंबरशिप है इसे भी छोड़ने का ऐलान किया। वो ये समझते हैं कि उन्हें बिल्कुल रुकनीत छोड़ देनी चाहिए, सेनेट के ओहदे से भी दस्तबरदार हो जाना चाहिए, क्योंकि जब तक वो बग़ैर किसी एफिलिएशन के काम नहीं करेंगे, वो अपने मनसब से जो है वो जस्टिफाई उसे नहीं कर सकेंगे। जस्टिफिकेशन जो है यही बनती थी कि वो अपने आप को इससे अलग कर लें। फिर वो ये कहते हैं कि आई हैव डिसाइडेड टू सरेंडर माई सेनेट मेंबरशिप, और उनसे दरख्वास्त है कि ये तो आपका आइनी हक है कि आपको ये ओहदे छोड़ने चाहिए, और ना ही आइन के आर्टिकल 224 के मुताबिक आप या आपका कोई दोस्त या फैमिली मेम्बर जिसको आप फ़ायदा पहुंचा सकते हों वो इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं। और आगे बढ़ने से पहले फ़र्ज़ था कि इन ओहदों से इस्तीफ़ा देता। अब बेहतर होगा कि आप आइन के सामने भी सरेंडर करके इलेक्शन वक्त पर करवाएं। ये एक सवाल है उनके लिए, क्या वो वक्त पर इलेक्शन करवाएंगे? ये वक्त बता देगा कि वो वक्त पर इलेक्शन करवाते हैं या नहीं करवाते। व्यूअर्स, आपको बता दें कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी की अब एक नई कहानी सामने आई है, और इस कहानी में ट्विस्ट ये है कि इसमें काजू और बादाम जो हैं वो शामिल कर लिए गए, और बताया जाता है कि 2 मुसल्लह जो पुलिस के लोग थे वो अंदर गए, खान साहब को बाहर बुलाया गया, और एक DSP ओहदे का एक अफसर है, चेयरमैन PTI के घर की दीवार फलांग कर दाखिल हुआ, और DSP के अंदर जाने पर बग़ैर मज़ाहमत के घर का दरवाज़ा जो है वो खोला गया। खान साहब जो है वो बाहर आते हैं, फिर वो गाड़ी में बैठते हैं, फिर उन्हें काजू और बादाम जो है वो पेश किया जाता है। इससे पहले भी एक स्टोरी जो है वो आपने सुनी होगी, जिसमें जावेद चौधरी साहब ने बताया था हमें कि दरवाज़ा जो है वो कड़क कड़क करके खुलता है, और उसके ऊपर बहुत सारी जो है वो मीम्स भी बनाई गई,
اور عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے آپ کو یہ مختلف جو ہیں وہ سٹوریز سننے کو ملیں گی۔ یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یہ جو سٹوری میں نے آپ کے سامنے رکھی، رانا ثناء اللہ صاحب جو کہہ رہے ہیں، اس پر آپ کی کیا رائے ہے، ضرور اپنے کمنٹس بھیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔